الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وأهل طاعته أجمعين أما بعد رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ایک حدیث مبارک میں دین کے علم اور ہدایت کو ایک مثال کے ساتھ بیان فرمایا ہے اور مثال بارش کی ہے. مثل ما بعثنی اللہ من العلم والہدا کمثل الغیث الکثیر, اللہ رب العزت نے مجھے جو علم دیا ہے, اپنی وحی عطا فرمائی ہے اور جو ہدایت عنایت فرمائی ہے اس کی مثال موسلادھار بارش کی سی. یہ علم اور وحی الہی, قرآن و حدیث, یہ موسلادھار بارش کی مانند ہیں. جو اللہ تعالیٰ کے حکم سے برسی فرمایا, اب یہ بارش جس زمین پر برسے اس کی تین قسمیں, ایک قسم وہ زمین اصابت ارضا طیبۃ نقیہ, بڑی عمدہ زمین, بڑی ہموار, بہت ہی صاف ستھری اور بہت ہی نرم, قبیلۃ الماء, اس زمین نے اس پانی کو قبول کر لیا, اپنے اندر جذب کر لیا. فانبتت الکلا بل عشب الکثیر, اور جذب کرنے کے بعد پودے اگائے, گھاس, جانوروں کا چارہ خوب اگایا. یہ ایک قسم کی زمین ہے جس نے اس بارش کو قبول کر لیا. اس زمین کی خوبی یہ ہے کہ یہ نرم زمین ہے, بہت ہی عمدہ, جس میں فصل اگانے کی صلاحیت ہے, جو پانی کو پوری طرح جذب کرنے والی ہے. دوسری زمین کانت منہا اجاد, ایک ایسی زمین جو سخت ہے, پانی کو جذب کرنے کی صلاحیت نہیں رکھتی, لیکن وہ زمین ہموار نہیں بلکہ اس میں گڑھے ہیں, ان گڑھوں نے پانی کو روک لیا اور پانی کو بہنے نہیں دیا, اور پانی ان گڑھوں میں جمع ہو گیا. جب بارش تھمی, لوگ وہاں پہنچے, پانی موجود تھا. فشربوا وسقوا وزرعوا, اس پانی سے انہوں نے تین طرح کا کام لیا, خود بھی پیا, سیراب ہوئے, اور اپنے جانوروں کو بھی پلایا, اور اس پانی کو کھیتی باڑی میں بھی استعمال کیا.
بذات خود وہ زمین سخت تھی لیکن پانی کو روک لیا لوگوں کے نفع کے لیے اور لوگوں کے فائدہ کے لیے. لوگ آئے اس سخت زمین میں موجود گڑھوں میں پانی محفوظ تھا پی کر سیراب ہوئے, جانوروں کو پلایا اور جو باقی پانی بچ گیا اس سے کھیتی باڑی کی اور اس پانی سے پوری طرح مستفید ہوئے. اور تیسری زمین وہ ہے جو سخت ہے اور اس میں گڑھے بھی نہیں, پانی برس رہا ہے, بارش برس رہی ہے اور وہ پانی بہتا جا رہا ہے. بذات خود وہ زمین سخت ہے جس میں پانی جذب کرنے کی صلاحیت نہیں ہے, اور سیدھی زمین ہے پانی روک بھی نہیں سکتی, پانی گر رہا ہے, برس رہا ہے اور بہتا جا رہا ہے, اور وہ زمین اس پانی سے کسی قسم کا فائدہ نہ اٹھا رہی ہے نہ کسی دوسرے کو اٹھانے دے رہی ہے. پانی گرتا ضرور ہے مگر ساتھ ہی بہہ جاتا ہے, اور وہ زمین نہ تو پانی کو جذب کر پاتی ہے نہ اس کو روک پاتی ہے. نتیجہ یہ کہ اس کا کوئی فائدہ نہیں. یہ مثال آپ نے بیان فرمائی ہے اس علم کی جس علم کے ساتھ اللہ نے آپ کو مبعوث کیا. چنانچہ یہ جو وحی ہے اللہ تعالیٰ کی اور جو علم ہے کتاب و سنت کا, یہ ایک بارش ہے. جس وقت زمین پیاسی ہوتی ہے تو بارش برستی ہے, اور لوگوں کو نفع پہنچانے کے لیے موجود ہوتی ہے. سب سے پہلے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے وقت, اس وقت یہ زمین شدت کی پیاسی تھی. اللہ تعالی نے اپنا فضل فرمایا اور نبی علیہ السلام کی بعثت کے ذریعے ایک موسلا دھار بارش برسا دی. چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وحی کو لیا اور لوگوں تک پہنچا دیا. آپ کا وحی سنانا اور پہنچانا گویا بارش برسانے کا عمل ہے. جیسے زمین بارش میں برستی ہے تو تین طرح کی زمین موجود ہوتی ہے اس بارش کے لیے, اسی طرح محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت آپ کے فرامین بارش کی طرح برسے, اور تین طرح کے لوگ جن کا آپ کو سامنا کرنا پڑا. کچھ ایسے لوگ تھے جن کے دلوں کی زمین بہت ہی نرم تھی, جنہوں نے نرم زمین کی طرح اس وحی کی بارش کو جذب کیا, جذب کرنے کی صلاحیت تھی ان دلوں میں. یہ ہے رقت قلب, دلوں کا نرم ہونا اور ہمہ وقت نصیحت قبول کرنے کے لیے تیار ہونا. یہ دل اور یہ دل کی زمین بہت ہی عمدہ
جس کو طیبۃ النقیہ کہا گیا ہے، بہت ہی رقیق، بہت ہی عمدہ، بہت ہی صاف ستھری. یہ دل اس زمین کی مانند ہے جس میں یہ دو صلاحیتیں ہیں، پانی کو جذب کرنا اور پھر اناج، گھاس اور چارہ وغیرہ پیدا کرنا، جس سے لوگ مستفید ہوتے ہیں، مویشی بھی، لوگ بھی، عورتیں بھی، مرد بھی، بوڑھے بھی اور بچے بھی. بڑی نفع بخشی زمین، وحی کی بارش بھی برس رہی ہے، اور سننے والے کچھ وہ لوگ ہیں جن کے دل اس زمین کی مانند ہیں، اللہ تعالیٰ کی وحی کو جذب کر لیتے ہیں اور وہ وحی ان کے دلوں میں سما جاتی ہے اور محفوظ ہو جاتی ہے، اور پھر یہ علم نافع ان دلوں سے برآمد ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کی خلق کی ہدایت کے لیے. پہلی یہ بارش نبی علیہ السلام نے برسائی دین کو بیان کرنے کی صورت میں، اور اس کے بعد یہ وراثت آپ نے اس امت کے علماء کو سونپ دی. العلماء ورثۃ الانبیاء، اب یہ علماء جو ہیں یہ انبیاء کے وارث ہیں. ان علماء کو وارث بنانا اس بات کی دلیل ہے کہ اب کوئی نبی نہیں آئے گا، ورنہ وہ نبی وارث ہوتا. جیسے کہ پہلے نظام چل رہا تھا، کانت بنو اسرائیل تسوسہم الانبیاء، کہ بنی اسرائیل کی سیاست انبیاء کے ہاتھ میں تھی. کلما ہلاک نبی خلفہ نبی، جب کوئی نبی فوت ہوتا تو اس کے بعد دوسرا نبی اس کی جگہ آ جاتا. یہ وراثت انبیاء سے انبیاء تک منتقل ہوتی تھی، مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمانا کہ علماء انبیاء کے وارث ہیں اس بات کی دلیل ہے کہ اب کوئی نبی نہیں آئے گا، ورنہ انبیاء علماء سے افضل ہیں. تو علماء کا نام کیوں لیا جاتا ہے؟ انبیاء کا نام لیا جاتا ہے کہ انبیاء آئیں گے اور وہ اس مشن کو سنبھالیں گے. لیکن نہیں، یہ مشن اب علماء نے سنبھالنا ہے، اور اس علم کو بصورت بارش برسانا ہے جو ہمیشہ برستی رہے گی اور کبھی تھمے گی نہیں. جب بھی کسی دل کو، کسی انسان کو ہدایت کی طلب ہوگی، بارش برسے گی، بارش موجود ہے. جیسے خشک اور بنجر زمین جب اپنی خشک سالی کا شکوہ کرتی ہے تو بارش برستی ہے، اسی طرح علم اور ہدایت کے تعلق سے جب بھی کسی دل کو، کسی بھی انسان کو کوئی اشکال ہوگا اور کسی قسم کی مشکل صورتحال کا سامنا ہوگا، تو یہ وحی الہی بصورت بارش موجود ہے. علماء انبیاء کے وارث ہیں اس مشن کو سنبھالنے والے، اور بنجر زمینوں پر، دلوں کی زمینوں پر اس بارش کو اتارنے والے موجود ہیں. جہاں یہ حدیث علماء کی فضیلت بیان کر رہی ہے، وہاں علماء کا جو کردار ہے وحی کو پیش کرنے کا، اس کردار کے حوالے سے لوگوں کی تقسیم بھی آ گئی. علماء وعظ کرتے ہیں، اس علم کو نشر کرتے ہیں، اور سننے والوں کی تین قسمیں. کچھ تو وہ لوگ ہیں جن کے دل نرم، رقیق القلب ہیں، اتنے نرم ہیں کہ جو علم کی بارش ہے اسے جذب کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں، وہ بارش ان میں رچ بس جاتی ہے. اور پھر جو ایک نرم زمین
اس بارش کے تعلق سے شاداب ہوتی ہے، لہلہاتی ہے، معطر اور منور ہوتی ہے، اور اس کا حسن بکھرتا اور پھیلتا ہے، اور اس کی منفعتیں عام ہوتی ہیں، اسی طرح یہ علم کی بارش دلوں کو شاداب کرتی ہے، معطر کرتی ہے، منور کرتی ہے، اور پھر اس ہموار اور نرم زمین کی طرح یہ دل بھی ایک خلق کثیر کی ہدایت کا باعث بن جاتے ہیں۔ جیسے برسنے والی بارش نے زمین کو شاداب کیا اور زمین نے اس بارش کو جذب کر کے مختلف انگوریاں اور پودے اور نباتات اور گھاس پیدا کی، جس سے ایک خلق کثیر نے استفادہ کیا، اسی طرح وہ دل جو علم کی بارش کو جذب کرتے ہیں اور پھر خود شاداب ہوتے ہیں، معطر اور منور ہوتے ہیں، اور پھر وہ اپنی استعداد کے مطابق اللہ تعالیٰ کی خلق کی ہدایت کا باعث بنتے ہیں، اور یہ جو علم ہے ان کے سینوں سے برآمد ہوتا ہے، آگے منتقل ہوتا ہے، اور لوگ اس سے مستفید ہوتے ہیں۔ یہ سلسلہ قیامت تک چلے گا، اور یہ لوگ مبارک کے مستحق ہیں کہ جو اس قسم کے دل کے حامل جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ایک دعا میں اللہ تعالیٰ سے یہی استدعا کی ہے، اللہم انی اسألک بکل اسم ہو لک سمیت بہ نفسک او انزلتہ فی کتابک او علمتہ احد من خلقک ام استأثرت بہ فی علم الغیب عندک ان تجعل القرآن ربیع قلبی۔ یا اللہ، تجھے تیرے ہر نام کا واسطہ، جتنے بھی تیرے نام، مبارک نام، پیارے پیارے نام، اسماء حسنہ، وہ اسماء جو کمال کے ہیں، ان تمام ناموں کا واسطہ جو تُو نے بتائے، اتارے اپنی وحی کے ذریعے، یہ جو نام تیرے خزانہ غیب میں اب تک محفوظ ہیں اور تُو نے کسی کو آگاہ نہیں کیا، ان سب ناموں کا واسطہ کہ تُو قرآن کو، اس علم کو میرے دل کے لیے موسم بہار کی بارش بنا دی۔ کہ اللہ تعالیٰ کی وحی، جیسے بارش برستی ہے موسم بہار کی اور زمین سرسبز ہو جاتی ہے اور شاداب ہو جاتی ہے، اس طرح یہ جو وحی کی بارش ہے میرے دل پہ برسے اور میرے دل کی زمین شاداب ہو جائے، معطر اور منور ہو جائے، اور یہ ایک تعلق کتاب اللہ کے ساتھ اور سنت رسول اللہ کے ساتھ میرا قائم ہے۔ اور فرمایا کہ میں نور صدری، اللہ کی وحی کی دوسری صلاحیت کہ اس علم کو، اس ہدایت کو میرے سینے کا نور بنا دی۔ مانا اگر کتاب و سنت کے ساتھ، قرآن و حدیث کے ساتھ صحیح معنی میں تعلق قائم کرو گے تو یہ دو فائدے آپ کو حاصل ہوں گے۔ نمبر ایک، یہ علم آپ کے دل کے لیے موسم بہار کی بارش بن جائے گی، اور یہ علم آپ کے سینے کے لیے نور بن جائے گا، ظاہر و باطن کو منور کر دے گا، اور یہ انسان کامیاب ہے جس نے اس علم سے استفادہ کیا اور اپنے سینے اور دل کو معطر بھی کیا، شاداب بھی کیا اور منور بھی کیا، اور پھر یہ نور آگے پھیلا۔ یہ نور رکتا نہیں، اور وہ جو ایک دل کی زمین سرسبز و شاداب ہوئی، آگے اس سے لوگ نفع اٹھا رہے ہیں، اور یہ انتفاع کا سلسلہ قیامت تک قائم رہے گا، قیامت تک جاری رہے گا۔ بس یہ ایک طبقہ ہے جو مبارک کا مستحق ہے، انتہائی کامیاب ہے، جس نے اللہ تعالیٰ کے اس علم کو، کتاب و سنت کو سینے میں جذب کیا، اپنے عمل کے لیے خوش شاداب اور معطر ہوا، منور ہوا، اور لوگوں کی رہنمائی کے لیے، یہ لوگ کامیاب ہیں۔ تو اس طرح کا کامیاب بندہ بننے کی کوشش کرنی چاہیے کہ ہمیں اس علم سے خود بھی فائدہ ہو، اور اس علم کو سینے میں محفوظ کر کے
اللہ کے بندوں تک منتقل کرے, اور یہ تعلیم و تعلم کا سلسلہ قیامت تک قائم رہے. اور دوسری قسم کے لوگ وہ ہیں اس زمین کی مانند جو زمین سخت ہے, ذات خود سخت ہے, پانی جذب نہیں کر سکتی, مگر گڑھے موجود ہیں پانی کو روکنے کے لیے, کچھ نہ کچھ پانی سے تعلق ان کا بن گیا, پانی ضائع نہیں ہوا, بہہ کر ختم نہیں ہوا, بلکہ کچھ نہ کچھ تعلق اس پانی سے موجود ہے اور گڑھوں نے پانی کو روک لیا. کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو سننے کا شوق رکھتے ہیں علماء کی باتیں, مگر اکثر وہ ایک ظاہری سجاوٹ ملما سازی کی حد تک, زندہ باد مردہ باد کی حد تک, بس ایک چسکا ہے, مگر ان کے قلوب میں نرم زمین کی طرح بارش کو جذب کرنے کی صلاحیت نہیں ہوتی. علم لیتے ضرور ہیں, ان کے سینوں میں علم محفوظ ضرور ہوتا ہے, لچھے دار باتیں بھی کریں گے, لوگ سن کر مستفید ہو سکتے ہیں, مگر بذات خود صفر, خود اس علم سے مستفید نہیں ہو رہا. دل کی زمین سخت ہے. نبی علیہ السلام کی حدیث ہے, ان ابعد الناس من اللہ القلب القاسی, اللہ تعالی سے سب سے دور وہ شخص ہے جس کا دل سخت ہو, جس کے دل کی زمین سخت ہو. دین اسلام میں سب سے بڑا وصف اور بندے کی کامیابی کی سب سے بڑی علامت یہ ہے کہ اس کا دل نرم ہو, اتنا نرم ہو جو نصیحت دی جائے اسے قبول کر لے, اس کو سمجھ لے, اپنا لے, قرآن سنایا جائے, حدیث سنائی جائے, ہمہ وقت اس کو قبول کرنے کی صلاحیت ہو, یہ رقت قلبی نرم دلی, یہ سب سے قابل قدر انسان ہے جس کے دل کی زمین ایسی نرم ہو. نبی علیہ السلام کے بعد اس امت میں سب سے افضل انسان کون ہے؟ عبداللہ بن عمر کا قول صحیح بخاری میں کہ کنا نقول والرسول صلی اللہ علیہ وسلم حی افضل هذه الامه بعد رسول اللہ ابو بکر, ہم یہ بات کہا کرتے تھے اور نبی علیہ السلام زندہ تھے, یعنی آپ کے سامنے یہ بات کرتے تھے کہ اس امت میں نبی علیہ السلام کے بعد سب سے افضل شخصیت جو ہے ابو بکر صدیق کی, پھر عمر کی. ابو بکر صدیق سب سے افضل کیوں ہے؟ عمل تو سب کے برابر ہے, نمازیں پانچوں سب پڑھتے ہیں, تہجد سب پڑھتے تھے, اور اپنی استطاعت کے مطابق نفقہ اور صدقہ اور زکات سب دیتے تھے, پھر وہ سب سے افضل کیسے ہو؟ اس میں اصل معاملہ انسان کے باطن کا اور انسان کے دل کا. نبی علیہ السلام کی ایک حدیث ہے کہ ارحم امتی لامتی ابو بکر, میری امت میں جو ارحم شخصیت ہے, ارحم, جس کے دل میں رحم ہے, رقت ہے, نرمی ہے, سب سے زیادہ وہ ابو بکر صدیق. دیکھیں کیسا عظیم شان وصف ہے, اس وصف کی بنا پر وہ اس امت میں سب سے افضلیت کے حامل ہو گئے اور تفوق پا گئے. ارحم ہے ابو بکر, ارحم ہے. نبی علیہ السلام کی ایک حدیث ہے, لو وزن ایمان ابو بکر بے ایمان اہل الارض لراجہ ہے ایمان ابو بکر, اگر اکیلے ابو بکر صدیق کا ایمان پوری زمین والوں کے ایمان سے تولا جائے, ابو بکر کا ایمان سب سے بھاری ہوگا, پورے اہل عرض کا ایمان ایک طرف, ابو بکر صدیق کا ایمان ایک طرف, ابو بکر صدیق کا ایمان سب سے راجے اور بھاری ہوگا. وجہ ارحم, وجہ کیا ہے کہ دل کی زمین ایسی نرم تھی, ایسی نرم کہ نصیحت, یہ علم, یہ ہدایت, وحی کی بارش کو
سب سے زیادہ جذب کرنے والے، ہمہ وقت قبول کرنے والے، اس پوری صلاحیت سے مالا مال ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ. آئیے پھر ایک مجاہدہ کریں، اپنے دل کو اس ڈگر پر لائیں، ایسی ایک تربیت کریں اور کروائیں، نصیحتیں آتی رہیں گی، اس امت کی علماء ختم نہیں ہوں گے. اللہ کے پیارے پیغمبر نے جو علماء کو وراثت سونپی ہے تو علم تو قیامت تک موجود ہے، علماء بھی قیامت تک موجود ہیں. ہمارا جو تعلق علماء سے ہو وہ ایک ایسے استفادہ کے ساتھ ہو کہ بالکل رقت قلبی کے ساتھ، ایک نقی اور طیب زمین کی مانے صاف ستھرے ہو کر علماء کے سامنے بیٹھے. جو بارش برس رہی ہے اسے اس زمین میں جذب کرے، قبول کرنے کی صلاحیت ہو. ورنہ تیسرا بندہ وہ ہے، تیسری زمین وہ ہے جو سخت ہے، پانی جذب نہیں کر سکتی اور گڑے بھی نہیں ہیں، پانی روک بھی نہیں سکتی لوگوں کے لیے نہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذالک مثل من فقہ فی الدین فعلم وعلم ومن لم یرفع بذلک راسا. یہ مثال ہے اس دین کے تعلق سے لوگوں کی. کچھ لوگ وہ ہیں جو فقہ فی الدین حاصل کرتے ہیں، علم کو پڑھتے ہیں، آگے پڑھاتے ہیں، علم قبول کرنے کی صلاحیت ہے، آگے بیان کرنے کی صلاحیت ہے. یہ ایک طرح کے لوگ بڑے مبارک، افضل ترین لوگ، اللہ کی وحی کا حق ادا کرنے میں اللہ تعالیٰ کے مقرب. ان کا یہ سفر جو ہے طلب علم کا، یہ شوق جو ہے طلب علم کا، در حقیقت یہ اللہ تعالیٰ کی طرف جانے قدم اٹھانے کے مترادف. کیونکہ ایک حدیث میں نبی علیہ السلام نے ایک اور مثال دی، آپ درس دے رہے تھے، تین لوگ آئے مسجد داخل ہوئے، ایک بندہ کھڑے ہو کر دیکھ رہا ہے کہ پورا حلقہ قائم ہے، آگے ایک جگہ خالی ہے، کیوں نہ میں لوگوں کو تکلیف دیے بغیر وہاں پہنچ جاؤں، اللہ کے پیارے پیغمبر کے قریب ہو جاؤں، مدرس یا خطیب کے قریب بیٹھوں. وہ آگے باوقار طریقے سے بڑھتا ہوا اس حلقے میں بیٹھ گیا. دوسرا شخص شرما گیا، وہیں کھڑا ہو گیا. اور تیسرا شخص نہ اس نے وہاں کھڑا ہونا پسند کیا نہ بیٹھنا پسند کیا، بلکہ وہ آہستہ آہستہ کھسک گیا اور مسجد سے باہر نکل. فرمایا یہ تین بندے جو ہیں ان کی مثال سن لو. ایک وہ ہے جو بیٹھا نہیں علم کے لیے، اس بارش کے لیے، اس ہدایت کے لیے، بارش برس رہی، اس کو سمیٹ لو، اپنے دلوں کی اس نرم زمین میں اس کو جذب کر لو. یہ بڑے قیمتی موتی ہیں، بکھر نہ جائیں، ضائع نہ ہو جائیں، ان کو سمیٹ لو. اس نے سمیٹا نہیں، اعرض فاعرض اللہ عنہ، اس نے منہ پھیرا، اعراض کیا، اللہ نے اس سے اعراض کر دیا. صرف اس ایک عمل پر اللہ تعالی نے اس سے اعراض کر دیا. دوسرا شخص استحیا فاستحیا اللہ منہ، اس نے طلب علم کی رغبت تھی، خواہش تھی، لیکن آگے بڑھنے سے شرما گیا، اسی شرما شرمی پیچھے بیٹھ گیا، اللہ تعالیٰ نے اس سے شرما گیا. اس شرمانے کا معنی کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ اس کو کیسے عذاب دے؟ اللہ تعالیٰ حیا کا احترام کرنے والا ہے، اللہ اس کی حیا کا احترام کرے گا، اس کو عذاب نہیں دے گا. اور تیسرا شخص جو ہے اوا اللہ فآواہ اللہ الیہ، وہ آگے بڑھا، آگے بڑھا طلب علم کے لیے، لیکن در حقیقت اس کا آگے بڑھنا علم کے لیے نہیں تھا، بلکہ اس کا آگے بڑھنا اللہ کی طرف تھا. اللہ تعالی نے اسے اپنے ساتھ جوڑ لیا، اپنے ساتھ ملا لیا. دیکھیں علم کا راستہ، یہ قدم ایک طالب علم بڑھاتا ہے، کسی شیخ کے پاس جانے کے لیے، کسی مدرس کے پاس جانے کے لیے، اس قدم پر فرشتوں کی نظریں ہوتی ہیں، ایک ایک قدم پر اجر ملتا ہے، برکتیں، رحمتیں. اور ساتھ ساتھ اس حدیث سے یہ بات ثابت ہو گئی کہ یہ قدم جو بڑھ رہے ہیں
علم کی طرف، درسگاہ کی طرف، یا کسی عالم یا شیخ کی طرف، در حقیقت یہ قدم بڑھ رہے ہیں اللہ تعالیٰ کی طرف، اور ایسے بندے کو اللہ تعالیٰ اپنے ساتھ ملا لیتے ہیں، اپنے ساتھ جوڑ لیتے ہیں. تو فرمایا کہ یہ مثال ہے، بارش برس رہی، قیامت تک برستی رہے گی. اب جو سامعین ہیں ان کی تین قسمیں، کچھ تو وہ ہیں جن کی دل کی زمین بہت ہی نرم ہموار، جو اس علم کی بارش کو سمیٹنے والی، سمونے والی اور جذب کرنے والی، اور پھر لوگ اس سے مستفید ہوتے ہیں. اب ان کا سینہ، ان کا دل علم سے بھرا ہوا ہے، علم اندر جذب ہو چکا ہے، اور گاہے بگاہے اس علم کو بیان کرتے ہیں، یہ موتی بکھیرتے ہیں اور دنیا مستفید ہوتی. اور کچھ وہ ہیں جن کی زمین سخت ہے، بارش روک تو لیتے ہیں مگر خود اس سے مستفید نہیں ہوتا. اللہ تعالیٰ جو کچھ سنا اور سنایا عمل کی توفیق عطا فرما دے، اور اللہ رب العزت ہمیں ہمہ وقت علم نافع کی طلب، اس کے قبول اور نصیحت کو حاصل کرنے کے لیے ہمہ وقت کی جو استعداد ہے وہ عطا فرما دے. بارک اللہ فیکم، واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.